अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम बुतों की भी पुजारी थी। आपने कौम को बुत परस्ती करते हुए देखा तो फरमाया, सूरह अंबिया में इरशाद है, और हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहले ही से हिदायत दे दी थी और हम उनके हाल से वाकिफ़ थे। जब उन्होंने अपने बाप से कहा, ये क्या मूर्तियां हैं जिनकी तुम परिस्तिश करते हो, वो कहने लगे, हमने अपने बाप दादा को उनकी परिस्तिश करते देखा है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम भी गुमराह हो, तुम्हारे बाप दादा भी गुमराही में पड़े रहे। वो बोले, क्या तुम वाकई हमसे ऐसी बातें कर रहे हो या हमसे खेल करते हो? अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को होशमंदी अता की थी, और ये होशमंदी ही का तकाजा था कि जब उन्होंने अपनी बाप और अपने कौम के लोगों को बेजान बुतों के सामने सजदा करते देखा तो फ़ौरन दिल में सोचने लगे, इन बेजान पत्थरों को जो ना बोलते हैं, ना सुनते हैं, ना देखते हैं, ये तो सरासर इंसानियत की तजलील है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप को देखते थे, वो बुतों को तराश तराश कर बनाते थे। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा, मेरा बाप खुद ही पत्थर ढूंढ कर लाता है, फिर अपनी मर्ज़ी से जो चाहे वैसा बुत बनाता है। जैसा मेरा बाप चाहता है वैसी उसकी आंखें बनाता है, चाहे तो छोटी बना दे, चाहे तो बड़ी बना दे। बुत के कान बनाए, चेहरा बनाए अपनी मर्ज़ी से, चाहे इंसान का चेहरा बना दे या जानवर का, ये तो बुत बनाने वाले की मर्ज़ी है। तो बुत के सामने फिर ये इंसान खड़ा हो जाता है, हाथ जोड़कर अपने हाथों से बनाए गए बुत के आगे उसे सजदा करता है। इंसानियत की तजलील ही है। इंसान की आंखें तो देखती हैं, जबकि बुत की आंखें नहीं देख सकती। इंसान के कान सुनते हैं, ज़बान बोलती है, जबकि बुत ये नहीं कर सकते। इंसान का दिमाग है, दिल है, जज्बात है, जबकि बुत में सिवाय पत्थर के कुछ नहीं। बेजान बुत के आगे इंसान, जिसे अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया, अपने हाथ से बनाए गए बुत के आगे हाथ जोड़कर खड़ा है और उसी से अपने तकदीर के फ़ैसले मांगता है। इंसान इतनी ज़िल्लत की गहराइयों में गिर जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इसी सोच ने ये सवाल करने पे मजबूर कर दिया, ए अब्बा जान, आप इन बुतों को जिन्हें अपने हाथों से बनाते हैं उनकी इबादत क्यों करते हैं? उनकी इबादत का आपको कोई फ़ायदा नहीं होता, ना ये किसी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। जो नज़र न्याज आप देते हैं ये उनको खा भी नहीं सकते। अगर मक्खी बैठ जाए उन पर तो ये उड़ा ही नहीं सकते। जब ये कुछ नहीं कर सकते हैं तो क्यों इनके आगे आप खड़े हो जाते हैं हाथ बांध कर? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद ने ये बातें हैरानी से सुनी और उन्हें ये बातें नहीं लगीं। वो बोले, आप जो कुछ कह रहे हैं, जिस तरह आप हमारे माबूदों की तौहीन कर रहे हैं, ये आप बातें संजीदगी से कर रहे हैं या मजाक कर रहे हैं? यानी आपने फरमाया, मैं ये बातें इंतहाई संजीदगी से हकीकत की बुनियाद पे कह रहा हूँ। तुम्हारा असल माबूद वो है जिसके सिवा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं। वो तुम्हारा बल्कि हर चीज़ का रब है। उसने आसमान और ज़मीन को बेमिसाल पैदा किया, वही अकेला इबादत का मुस्तहिक है, उसका कोई शरीक नहीं, और मैं इस बात की गवाही देता हूँ। फिर आपने अपने परवरदिगार का तारुफ़ करवाया। सूरह शोरा में है, फरमाया, मेरा परवरदिगार तो वो है जिसने मुझे पैदा किया, मेरी रहनुमाई की, वही मुझे खिलाता है, वही मुझे पिलाता है। जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा देता है, और जो मुझे मारेगा और फिर मुझे ज़िंदा करेगा, ये मेरा रब है। मेरा रब तो ये सब कुछ करता है। क्या आपके बुत ये सब कुछ करते हैं? अब उन्होंने प्रैक्टिकल करके अपनी कौम को समझाना चाहा। वो लोग साल में एक बार शहर से बाहर निकल कर अपनी ईद मनाने के लिए जाया करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके वालिद ने इस जश्न में शामिल होने की दावत दी तो आपने फरमाया, मैं बीमार हूँ, जिसे अल्लाह ताला ने यूँ फरमाया। तब उन्होंने सितारों की तरफ एक नज़र की
اور کہا میں تو بیمار ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں پر جو نظر ڈالی تو اس وجہ سے نہیں کہ وہ ستارہ پرستوں کی طرح ان کی کسی تاثیر کے قائل تھے، بلکہ وہ صرف وقت کا اندازہ کرنا چاہتے تھے۔ جب گھڑیوں کا رواج نہیں تھا، لوگ رات کے وقت میں وقت کا اندازہ کرنا ہوتا تو ستاروں کو دیکھتے، اور دن کے اوقات میں جب وقت کا اندازہ کرنا ہوتا تو سورج کو دیکھتے۔ اس زمانے میں جس طرح آج کے زمانے میں ہر شخص وقت معلوم کرنے کے لیے گھڑی کی طرف دیکھتا ہے، اور اس زمانے میں ہر شخص انسان وقت معلوم کرنے کے لیے ستاروں کی طرف دیکھتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اسی مقصد کے لیے ستاروں پر نظر ڈالی۔ نہ اس کا کوئی تعلق ستارہ پرستوں سے ہے، نہ اس میں کوئی ستاروں کی تاثیر سے کوئی بات ہے۔ جب لوگ عید منانے کے لیے چلے گئے، آپ شہر میں اکیلے رہ گئے، تو آپ جلدی سے لوگوں کی نظروں سے بچ کر بتوں کے پاس پہنچ گئے۔ دیکھا وہ بڑے شاندار ماحول میں ہیں، اور لوگوں نے اپنے خیال میں ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ان کے آگے طرح طرح کے کھانے رکھے ہوئے ہیں، تو ان کا مذاق اڑاتے ہوئے فرمایا الا تاکلون، تم کھاتے کیوں نہیں؟ ما لکم لا تنطقون، تمہیں کیا ہوا ہے، تم بولتے کیوں نہیں ہو؟ آپ نے طنز کیا کہ یہ لذیذ کھانے حلوے جو آپ کے سامنے رکھے ہیں، کھاؤ، کھاتے کیوں نہیں ہو؟ چپ کیوں ہو؟ بولتے کیوں نہیں ہو؟ یعنی انتہائی خوشگوار موڈ میں انہوں نے یہ کام کیا۔ پھر فرمایا فراغ علیہم ضربا بالیمین، پھر ان کی طرف مڑ کر دائیں ہاتھ سے ایک ایک ضرب لگاتے گئے، کیونکہ دایاں ہاتھ زیادہ قوت والا ہوتا ہے۔ آپ کے ہاتھ میں لوہے کا ایک بھاری ہتھیار جسے بسولہ کہتے ہیں، جس سے بڑھئی لکڑی کاٹتے اور تراشتے ہیں، ان کے ہاتھ میں تھا۔ وہی مار مار کر انہیں توڑ پھوڑ دیا، جسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یعنی انہیں توڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، سوائے بڑے بت کے سب کو توڑ دیا، شاید کہ وہ اس سے پوچھیں، اس کی طرف رجوع کریں۔ آپ نے بسولہ بڑے بت کے ہاتھ میں رکھ دیا تاکہ یہ تاثر ملے کہ اسے اپنے ساتھ چھوٹے بتوں کی بھی عبادت ہوتے دیکھ کر غصہ آ گیا، اس لیے اس نے انہیں توڑ پھوڑ کر رکھ دیا۔ جب لوگ جشن سے فارغ ہو کر واپس آئے اور اپنے معبودوں کی درگت بنی ہوئی دیکھی، تب انہوں نے کہا ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ معاملہ کس نے کیا؟ اگر ان لوگوں کو عقل ہوتی تو ان کے معبودوں کے ساتھ جو کچھ ہو گیا تھا بات سمجھ میں آ جاتی، یعنی اگر یہ معبود ہوتے تو کسی بھی دشمن کے خلاف اپنی حفاظت کرتے، لیکن اپنی جہالت، حماقت اور بے وقوفی کی بنا پہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ معاملہ کس نے کیا، کیونکہ وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ یہ بت کچھ نہیں کر سکتے۔ کچھ لوگوں نے کہا ہم نے ایک جوان کو ان کا ذکر کرتے ہوئے سنا، اس کو ابراہیم کہتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس وقت 16-17 سال کے لڑکے تھے۔ یا وہ بولے کہ اسے لوگوں کے سامنے لاؤ تاکہ وہ گواہ رہیں، یعنی اسے بڑے ایک اجتماع میں لوگوں کے سامنے حاضر کرو تاکہ وہ سب لوگ اس کی باتیں سنیں اور اسے ملنے والی سزا دیکھیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بتوں کو توڑنے سے اصل مقصد یہی تھا کہ سارے لوگ جمع ہو جائیں تاکہ تمام بت پرستوں کے سامنے ان کا غلط عقیدہ ان کے سامنے پیش کیا جائے، اور یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام چاہتے تھے۔ انہوں نے بات شروع کیا، اے ابراہیم، ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ کام بھلا تم نے کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا نہیں، بلکہ یہ ان کے اس بڑے بت نے کیا ہوگا، اگر یہ ذرا بولتے ہیں تو ان سے پوچھ لو۔ اصل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام لوگوں کی توجہ اس حقیقت کی طرف دلانا چاہتے تھے کہ ان کے معبود جن کے آگے تم ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوتے ہو وہ تو بول بھی نہیں سکتے، انہیں تسلیم کر لینا چاہیے تھا، یہ محض عام پتھروں جیسے پتھر ہی ہیں اور کچھ نہیں۔ انہوں نے یعنی ان کی قوم نے یہ بات سن کر اپنے دل میں غور کیا اور آپس میں کہنے لگے بے شک تم ہی بے انصاف ہو، اپنے آپ کو ملامت کرنے لگے۔ اب تو یہ قوم شرمندہ ہونے لگی، احساس ہو گیا ہم ہی غلط ہیں، اپنے گریبان میں جھانکنے لگے، اب کیا جواب دیں؟ انہوں نے شرم سے سر جھکا لیے۔ پھر وہ کہنے لگے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے تم جانتے ہو یہ بولتے نہیں ہیں،
یعنی ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا آپ کو معلوم ہے یہ مجسمے باتیں نہیں کرتے، پھر آپ ہمیں کیوں کہتے ہیں کہ ان سے پوچھ لو؟ تب حضرت خلیل نے فرمایا اب تبلیغ کرنے کا موقع حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مل گیا جو وہ چاہتے تھے۔ فرمایا پھر تم اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہو جو تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے سکتی نہ نقصان پہنچا سکتی ہیں؟ تف ہے تم پر اور جن کو تم اللہ کے سوا پوچھتے ہو ان پر بھی، کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ دوسرے مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہوں نے فرمایا تو وہ لوگ دوڑتے ہوئے آپ کے پاس آئے اور آپ نے فرمایا کیا تم ایسی چیزوں کو پوچھتے ہو جن کو اپنے ہاتھوں سے تراشتے ہو؟ یعنی تم ان بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہو جنہیں اپنے ہاتھوں سے تراش تراش کر اپنی مرضی کی شکلیں بناتے ہو، حالانکہ تمہیں بھی اور جو تم بناتے ہو ان کو بھی اللہ ہی نے پیدا کیا ہے۔ تم بھی مخلوق ہو، یہ بت بھی مخلوق ہیں، پھر ایک مخلوق دوسرے مخلوق کی عبادت کیوں کرے؟ اب تو ان کی قوم کو غصہ آ گیا، بولے اس نے ہمارے معبودوں کے ساتھ جو کیا ہے اب اس کو سزا دیں گے، ڈال دو اس کو بھڑکتی ہوئی آگ میں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔